سین سیکیور رہے گا. ایف سی پولیس ہماری جو ڈیوٹی ہم سارے کر رہے ہیں. جہاں تک آپ نے کہا کہ سیکیورٹی لیبس, یہ سیکیورٹی لیبس نہیں ہیں, یہ تو سیکیورٹی پرووائڈ کرنے والوں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. تو اس وجہ سے وہ اسی وجہ سے ٹارگٹ کرتے ہیں کہ ہم سیکیورٹی پرووائڈ کیوں کرتے ہیں. تو ہم تو اپنا کام کرتے رہیں گے اور انویسٹیگیشن کے تھرو جیسے پہلے ہم ان تک پہنچتے رہے ہیں اور اب بھی انشاءاللہ ان تک پہنچیں گے. سر 25 منٹ کا گیپ تھا, شاید 9 بجے تراویح ادا کی جانی تھی, تو اگر تب ہوتا تب نقصان زیادہ ہونے کا احتمال تھا. وہ تو ساری کچھ بھی ہوتا, کب ہوتا کیا ہوتا, لیکن انہوں نے جو ان کا جو ہم سمجھتے ہیں ٹارگٹ جو تھا وہ ہماری گاڑیاں تھیں, ان کے آنے کے فوراً بعد انہوں نے جو قریب ترین ہوگا بلاسٹ ہو گیا. تو اب باقی یہ نوعیت کے بارے میں ابھی تک کی یہ بات ہے, بعد میں ہم دیکھیں گے کہ کوئی اور بات نکلتی ہے. ڈے لائٹ میں ہم ایک دفعہ دوبارہ کرائم سین کو سی ٹی ڈی اور ہماری ٹیم دیکھیں گے. تھینک یو.